اللهم صل على محمد وآله وفرغ قلبي لمحبتك واشغله بذكرك. خدایا محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما اور میرے دل کو اپنی محبت کے لیے خالی کر دے, اپنی یاد میں اسے مشغول رکھ. وانعشه بخوفك وبالوجل منك وقوه بالرغبة اليك. اپنے خوف و ہراس کے ذریعے گناہوں کی تلافی کا موقع دے اور اسے اپنی رغبت کے ذریعے قوی بنا دے. وأمله إلى طاعتك وأجربه في أحب السبل إليك. اسے اپنی اطاعت کی طرف موڑ دے اور اپنے محبوب ترین راستے پر چلا دے. وذلله بالرغبة فيما عندك أيام حياتي كلها. اور ساری زندگی اپنے اجر و ثواب کی نسبت کے ذریعے اسے رام رکھنا. واجعل تقواك من الدنيا زادي والى رحمتك رحلتي وفي مرضاتك مدخلي. تقوا کو میرا زاد راہ بنا دے اور اپنی رحمت کی طرف میرے سفر کا رخ کر دے, اپنی رضا کے راستے سے داخل کرے. واجعل في جنتك مثواي وهب لي قوة احتمل بها جميع مرضاتك. اور جنت میں میرا ٹھکانہ بنا دے, مجھے وہ قوت عطا فرما دے جس کے ذریعے تیری مرضی کے تمام امور کو برداشت کر سکوں.